بسم الله الرحمن الرحيم. اگر مراجع تقلید علماء کرام وخاص طور سے رہبری مقام معظم رہبری کی رہبری اور ہدایت میں کام آگے بڑھیں، حضرت آیت اللہ مغمہ سید علی حسینی خامنئی اس میں شک نہیں ہے کہ وہ ایک مرد جری و مرد فقیہ اور ایک پرعزم لیڈر اور رہبر ہے ملت اسلامیہ کے، صابر، شجاع، عالم، حکیم. اس فقیر کو کم سے کم چار مرتبہ تو بہت نزدیک سے دست بوسی کا شرف حاصل ہوا ہے ہم سے، اور میں ممبر پہ عرض کر رہا ہوں، جب بھی ملاقات کر کے واپس آیا تو میں نے اپنی روحانیت میں ایک اضافہ پایا. ماشاءاللہ اپنی روحانیت میں کیا، میری روحانیت کیا، یہ کوئی مبالغہ نہیں. میں نے جب ان سے قریب میں بیٹھا، دست بوسی کی، بلکہ ایک مرتبہ تو انہوں نے شرف بخشا میرے برادر بزرگ مولانا حجت اسلام والمسلمین علامہ سید ذوالقدر رضوی صاحب، اور ہم دونوں ملاقات کے لیے گئے تھے، تو انہوں نے اس طرح سے معانقہ کیا کہ وہ آج تک دل کو جیسے ایک مسرت محسوس ہوتا ہے. جو نورانیت اور روحانیت اور شخصیت میں ہے، اور جو اخلاص ہے اہل بیت کے لیے، اخلاص اہل بیت کے لیے.